आ गई परमिशन? जी होगी। चलें जी। हाँ जी, बिस्मिल्लाह जी। जी जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उस्ताद जी, इसमें इसरार हज में पहली चीज़ तो ये है कि ये हज क्या है। हम्म। ये शाह साहब ने बताया कि ये सालेहीन की बड़ी जमात यानी अजीम जमात का इज्तिमा है। और हम्म। इसका जो है ना वो हाल कि इसका जो इनाम याफ्ता लोग हैं, ग्रोह हैं, जो जिनमें अम्बिया हैं, सिद्दीकीन हैं, शुहदा और सालिहीन हैं, उन्होंने हम्म। जिक्र किया है सालिहीन के यही चार ग्रोह हैं हम्म। जिन पे जिनके अल्लाह का इनाम। और ठीक। फिर इसकी जगह का जिक्र है कि ये जगह है, इसमें अल्लाह ताला की बड़ी बड़ी निशानियां हैं उस जगह में जहाँ ये इज्तिमा होता है। और ये है हम्म। कि वो जो जमातें हैं वो आइम्मा यानी कि बड़े बड़े दीन के बड़े बड़े समझ रखने वालों की हैं। और जो शायर अल्लाह अल्लाह की बड़ी निशानियां उनकी ताज़ीम करने वाले लोग हैं। और तजर्रो इख्तियार करने वाले हैं यानी कि अल्लाह के आगे आहुजारी करने वाले हैं। फिर अल्लाह ताला की तरफ रगबत रखने वाले हैं। फिर अल्लाह से उम्मीद रखने वाले हैं खैर खैर की। और फिर ये है कि वो लोग अपने गुनाहों की यानी कि माफ़ी मांगने की वो ये उन उन जमात की खसूसियात हैं जो वहाँ जमा होती हैं। और जब ऐसा इज्तिमा इस कैफियत के साथ जमा हो जाए जिसमें ये शाह साहब ने जो बयान की हैं चार पांच खसूसियात, तो फिर ये कोई वजह नहीं है कि वहाँ अल्लाह ताला की रहमत और उसकी मगफरत ना का नुज़ूल ना हो। यानी कि ये लाजमी है, अगर ऐसे लोग जमा होंगे और अल्लाह से ये चीज़ें मांगेंगे तो फिर वहाँ रहमत भी होगी और अल्लाह ताला की मगफरत भी होगी। और इसको उन्होंने कोट किया आगे के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस मुबारक है इस बारे में कि शैतान को उस दिन अगर कोई देखेगा तो वो छोटा यानी कि बहुत यानी कि दो तीन माने हैं, यानी कि वो देखने में भी छोटा है और एक वैसे बंदा छोटा अगर कोई ऐसी गलती उससे हो जाती है या उसके जो है ना वो मामलात में ऐसा कोई मामला हो जाता है जिसमें वो बहुत शर्मिंदा होता है तो फिर वो अपने आप को खुद ही छोटा छोटा महसूस करता है। तो ये भी इसमें वो माना हो सकता है। और दूसरा नाक खाकलूद यानी कि जिल्लत में। और फिर बहुत गज़बनाक उस दिन यानी कि उसको बहुत शदीद गुस्सा होता है जब ये लोग जमा होते हैं और फिर वो अल्लाह के आगे आहुजारी करते हैं। तो ये उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद भी नकल किया है। फिर आगे उन्होंने बताया कि हज असल में जी इसकी है ना कि किसी न किसी सूरत में हर उम्मत में मौजूद रहा है। हमारे यहाँ चलें इसके वो मनासिक मुख्तलिफ हैं या काफ़ी ज़्यादा हैं, लेकिन फिर भी ये सबका उम्मतों में भी मौजूद रहा है। और इसमें भी कोई शक नहीं है कि ये बरकत हासिल करने के लिए लोग इसमें को वो करते रहे हैं, ये हज करते रहे हैं। और इसमें अल्लाह ताला की जो बड़ी बड़ी निशानियां वो भी जाहिर होती हैं। आगे ये जो जुमला है इसका वो मिन कराबीन वहीआत मासूरतन अन इस्लाफिन, इसका नहीं समझ आई कि ये इसमें कौन सी चीज़ जो है ना वो बयान करना चाहते हैं। फिर इसके बाद उन्हें हुकूक बयान किए हैं हज करने वाले के कि इसमें जी भी इसमें भी वही चीज़ें बताई हैं कि इसमें बड़ी बड़ी निशानियां हैं और इसकी बिना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने रखी हैं। और अ, वो जो है ना वो गवाह हैं खैर की, खैर पे गवाह हैं यानी कि बहुत ज़्यादा खैर के अल्लाह ताला की तरफ से वो करने वाले हैं। और ये अक्सर उम्मत के अक्सर लोगों की ज़ुबानों पे ये चीज़ है अल्लाह ताला के अमर से। और दूसरी चीज़ वही के ज़रिए भी ये मालूम हुआ कि जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनकी जो है ना वो खसूसियात या उनकी जो है ना वो खैर की तरफ जो रगबत है। बा अच्छा, इसमें ये है कि ये ज़मीन इसमें वो कोई पानी वगैरह ये वो नहीं है, ये ऐसी कोई चटियल सा मैदान है, ऐसी कोई चीज़ नहीं है। लेकिन जब अल्लाह ताला ने उसमें अपनी वो चीज़ें रख दी हैं तो फिर वो बरकत वो सारी चीज़ें आ गई हैं। लेकिन बज़ाहिर देखने में ये चीज़ें वहाँ नहीं है, या ना तो पानी की अभी तो आब ज़मज़म मौजूद है लेकिन उस टाइम पानी भी मौजूद नहीं था। और ज़मीन भी बिल्कुल खुशक सी। और आगे ये जो इसमें इसरार है कि नफसानी नफ्स की तहारत कैसे हासिल होती है, ये थोड़ा सा मुझे मुश्किल लगा है। सारा ही तकरीबन इसमें जो है ना वो पूरे ये तीन चार लाइनें जो पहरा है इसका ये नहीं इसकी वो समझ आई। सिर्फ एक चीज़ जो है ना ये है कि जब
آخری جس میں لائن میں انہوں نے لکھا ہے کہ رنگ نفس کے اوپر جب یہ جو خیر کا رنگ چڑھتا ہے تو پھر بندہ جو اپنی آنکھوں سے وہ دیکھ لیتا ہے یہ ساری چیزیں کہ اس کے اندر وہ طہارت پیدا ہو رہی ہے، لیکن پیچھے جو انہوں نے وہ بتایا ہے وہ جو ہے نا مجھے نہیں سمجھ آیا۔ آگے اللہ تعالیٰ کے ذکر کے بارے میں انہوں نے بتایا کہ اس میں شاعر اللہ ہے، اللہ کی بڑی نشانیاں ہیں، اور یہ جب انسان جو تعظیم کرتا ہے ان شاعر اللہ کی وہ دیکھتا ہے تو یہ ذکر اور یہ چیزیں لازم و ملزوم ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ بندہ شاعر اللہ کی تعظیم بھی کرتا ہو اور پھر اللہ کو یاد نہ کرے وہ، تو وہ جب بھی دیکھے گا جو اس کی تعظیم کرتا ہے اور اس پہ وہ کرتا ہے تو پھر یہ آپس میں وہ لازم و ملزوم ہے کہ وہ جب بھی وہ ان چیزوں کو دیکھے گا تو اللہ تعالیٰ کو لازمی یاد کرے گا۔ اور یہ اس میں پھر وہ بھی چیزیں ہیں کہ نفس کے لیے جو اس میں عظیم ایک تنبیہ ہے، ان ساری چیزوں میں جب وہ ان چیزوں میں داخل ہوتا ہے پھر اللہ کو یاد کرتا ہے، پھر اللہ کی ساری چیزیں وہ اس کے سامنے احکام وغیرہ آتے ہیں تو پھر اس کے نفس کو جو ہے نا وہ ایک ملتی ہیں چیزیں کہ یہ چیزیں جیسے وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، شیطان کا وہ ساری چیزیں جب وہ دیکھتا ہے تو پھر اس کو یہ چیزیں سمجھ میں آتی ہیں کہ بھئی کیسے کیسے شیطان بہکاتا ہے، لیکن اللہ کی اگر رحمت ہو تو پھر کیا ہوتا ہے، پھر انسان کے اوپر کیسی کیسی جو ہے نا وہ قربانیاں یا اسے وہ چیزیں یہ طلب کی جا سکتی ہیں۔ صورتیں مختلف ہو سکتی ہیں لیکن ہر انسان پہ اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی وہ جو ہے نا وہ امتحان چھوٹا موٹا وہ آیا ہی ہوتا ہے۔ اور پھر اس میں یہ ہے کہ اگلا جب یہ چیزیں بندہ دیکھتا ہے تو اس کو اپنے رب کا شوق پیدا ہوتا ہے، اور پھر یہ بھی دونوں چیزیں یہ ہیں کہ شوق بھی بندے کو اللہ تعالیٰ کی طرف لے کے جاتا ہے، اور یہ بھی ہے کہ اگر شوق نہ ہو تو پھر بندہ وہاں نہیں جا سکتا، یعنی کہ اگر ان چیزوں کا شوق نہ ہو دیکھنے کا یا اللہ تعالیٰ کا تو پھر اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کی طرف بندہ جو ہے نا وہ رغبت یا وہ نہیں کرتا۔ اور اسی طرح اگلی چیز انہوں نے بتائی ہے کہ دولت یہ بھی محتاج ہے اس کی امتحان کی، کہ جب کسی بندے کو دولت ملتی ہے تو پھر اس کا وہ جو ہے نا دولت کا امتحان بھی ہوتا ہے، اور پھر اس میں تمیز ہو جاتی ہے ناصح کی اور خائن فریبی کی، یا سر جھکانے والے کی اور سرکش باغی کی، اور اللہ تعالیٰ کا حکم ماننے والے اور نہ ماننے والے کی، یعنی کہ یہ پہچان ہو جاتی ہے اس میں۔ اور اس کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ اللہ کا کلمہ وہ بلند ہو، اور جو اللہ والے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو چاہنے والے ہیں ان سے بھی انسان کا جو ہے نا وہ تعارف وہ ہو جاتا ہے، اور انسان کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ میں اکیلا نہیں ہوں، اللہ تعالیٰ کی طرف وہ کرنے والا بہت سے لوگ ہیں۔ اسی طرح یہ بھی ہے کہ حج سے یہ اس ملت کو حج کی ضرورت اس لیے بھی ہے کہ دل سے ماننے والے اور زبان سے صرف ماننے والے، مطلب کہ جو منافق ہیں ان میں بھی تمیز ہو جاتی ہے کہ جو دل سے ماننے والا ہے وہ اللہ کی راہ میں خرچ بھی کرے گا اور یہ ساری چیزیں بھی وہ کرے گا، اور جو صرف باتیں کرنے والا ہے یا ظاہر دار ہے وہ پیسہ جتنا مرضی ہو وہ حج کی طرف نہیں جائے گا یا اس کی طرف وہ نہیں جائے گا۔ پھر یہ اس میں ایک چیز اور چیز ظاہر ہوتی ہے کہ یہ کیونکہ مسلمانوں کا اجتماع ہے تو اس میں جو اللہ تعالیٰ نے سورہ نصر میں فرمایا ہے کہ اذا جاء نصر اللہ ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا، کہ لوگ فوج در فوج دین میں داخل ہوتی ہیں۔ تو یہ ایک تو وہ تھا کہ حج کے موقع پر فتح مکہ کے موقع پر اس کے بعد لوگ داخل ہوئے ہیں، لیکن آج بھی اس کا وہ ہو جاتا ہے کہ جب ہر علاقے کے لوگ وہاں اکٹھے ہوتے ہیں تو انسان کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ اللہ کے دین میں لوگ جو ہے نا وہ اسی طرح گروہوں کے گروہ اور فوج در فوج داخل تھے۔ پھر اس یہ چیز ہے کہ دوسروں انسانوں کو دیکھتا ہے، جب دوسرے انسانوں کو دیکھتا ہے تو کوئی نہ کوئی چیز اس میں سے نفع اٹھاتا ہے، یعنی کہ یا تو اس بندے کو دیکھ کے دوسرے نفع اٹھاتے ہیں یا دوسرے بندوں کو دیکھ کر ان کی عبادات کو، ان کے معاملات کو، ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف جو ہے نا وہ اس میں کوئی نہ کوئی نفع ضرور ہوتا ہے کہ بندے کو محسوس ہوتا ہے کہ بھئی اللہ سے کیسے مانگنا، یہ لوگ کیسے مانگتے ہیں، یہ لوگ کیسے جو اللہ کو وہ کرنے والے ہیں وہ کہتے ہیں۔ اس میں آگے چیز یہ ہے کہ جب حج یعنی کہ اس طریقے سے ہو جاتا ہے جو سنت ہے یا مشہور طریقے سے، تو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ بہت سی رسومات زائل ہو جاتی ہیں، اور یہ حج سے بڑی کوئی چیز نہیں ہے جو
ملت کے لوگوں کو یعنی کہ مسلمانوں کو نیک لوگوں کی حالت اختیار کرنے کی طرف ابھارتی ہے. یعنی کہ وہاں جب بندہ نیک لوگوں کو دیکھتا ہے تو اس کے دل میں یہ شوق پیدا ہوتا ہے یا یہ رغبت پیدا ہوتی ہے کہ ہاں مجھے ان کے حالات جو ہے نا یہ اختیار، ان کی حالت یا ان کی طریقہ کار کو اختیار کرنا چاہیے، یا ان کی طرح مجھے اللہ کی وہ عبادت کرنی چاہیے، یا اس کی جو ہے نا وہ فرما برداری کرنی چاہیے. اور اس وقت یہ خاص طور پر جب حج کا سفر لمبا بھی ہو اور عمل یعنی کہ مشکل بھی ہو، سفر لمبا ہو اور پہنچنا مشکل ہو، تو بندہ جتنی دور سے اور جتنی مشکلات کو اٹھا کے وہاں پہنچے گا تو اتنا ہی جو ہے نا یہ جو نفس اپنے نفس کو مارے گا. یعنی کہ یہ نفس کے خلاف ایک باقاعدہ جہاد ہوگا جو کر کے بندہ جو ہے نا وہ وہاں تک پہنچے گا. اور اس طرح اگر وہ یعنی کہ اپنے ایمان کی وہ تکمیل کرے گا اور اپنی گناہوں کی معافی کا جو ہے نا ایک بڑا ذریعہ اس کو بنا دے گا. یہ موٹی موٹی اچھا چیزیں جی، اس ماشاء اللہ، سمجھیں. ماشاء اللہ. شروع کریں جی، شروع سے. بسم اللہ الرحمن. ہاں جی، علم. بابو. جی، باب اسرار الحج. ہاں ہاں. اس اسرار، جی اسرار. بابو اسرار اور اسرار میں کیا فرق ہے؟ اسرار تو بید یا چھپی ہوئی چیز کو کہتے ہیں، اور اسرار ویسے وہ سواد سے ہوتا ہے جس کا مطلب ہوتا ہے کہ کسی چیز پہ انسسٹ کرنا، اصرار کرنا. جو سین سے ہے یہ تو میرے ذہن میں ایسا کوئی لفظ نہیں ہے کہ جو سین سے ہو اور اس کا ہو. ہاں جی، اور کوئی بتائیں اسرار اور اسرار میں کیا فرق ہے؟ یہ صحیح آپ نے بتایا تھا کہ وہ اسرار جو ہے وہ باب افعال کا مصدر ہے، اور ہاں اسرار جو ہے وہ جمع کا وزن ہے. جی جی، یہ سرن کی جمع آئے گی اسرار، اور یہ جمع ہے اسرار. اور اگر اسرار پڑھیں گے ہم تو وہ مصدر بنے گا باب افعال کا، تو وہ یہاں پہ فٹ نہیں بیٹھے گا. ہاں جی، تو یہ پڑھیں گے بابو اسرار الحج. جی جی حافظ صاحب آگے. بابو اسرار الحج. جی، اعلم ان حقیقت الحج. ہاں حقیقت نہیں، یہ فائل. حقیقت اعلم ان حقیقت نہیں، اس کو ان ان فائل بنانا ان ان ہے. جی، ان یہ ان لیت لکن لعل. تو یہ حروف جی یہ مشبہ بالفعل ہے کہ حروف مشبہ بالفعل ہے نا؟ تو یہ کیا کرتے ہیں جملہ اسمیہ پہ جب داخل ہو جاتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ جملہ اسمیہ پہ اسم کو یہ رفع نہ یہ دیتے ہیں نصب ہاں اسم کو، تو حجہ آئے گا پھر. حقیقت نہیں، تو الحجہ. حقیقت حقیقت بھی حقیقت تو ہے نا. جی جی بالکل. اچھا، یہ دونوں مل کے جو ہے نا وہ بنیں گے. ہاں ان حقیقت الحجہ. حجہ نہیں نہیں، حج یہ کیا بن رہا ہے حج؟ یہ فائل اگر بنے گا تو یہ تو ہونا چاہیے فائل وہ کس کا؟ فائل کس کا؟ آ، فائل تو فعل کا ہوتا ہے نا. جی جی فعل تو یہاں کہاں پہ ہے؟ جملے میں اعلم. علم کا تعلق درمیان میں انا آ گیا نا، انا کے ساتھ ہے. آگے سارا انا جی کا اپنا کام ہے. ٹھیک ہے. یہ جو حقیقت یہ حقیقہ کیا بن رہا ہے؟ حقیقت
हज की हकीकत। हाँ, अब आप पहुंच रहे हैं। जी, ये ये हकीकत फिर इसका फाइल होगा। किसका? इस जो जुमला इसमिया है। नहीं, फाइल किसका होगा? इलम का। अलम। इलम फेले अमर है ना, फेले अमर। जी जी। तो फेले अमर का फाइल उसके अंदर होती है जमीर। इलम, तू जान। यहाँ पे फाइल होगा अंत, जमीर। वो तो हो गया। आगे आ गया अन्ना। अन्ना ने आगे क्या किया है? अन्ना की अब अदना इसम ने। और खबर। इसम और खबर हमें चाहिए। जी, अ, हकीकत ये जी। जी ये खबर होनी चाहिए फिर। तो इसम कहाँ गया? हज तो अल हज ये इसम है। नहीं, आपने ये तर्जुमा क्या किया है? इसका तर्जुमा करें जरा। बेशक। हज की हाँ जी, हज की हकीकत, तू जान हज हज की की हकीकत। हकीकत, हज की हकीकत। तो ये तर्जुमा किस चीज का है? ये मौसूफ सिफत का है, जार मजरूर का है, या मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह का है? किस चीज का है ये? ये मुजाफ मुजाफ अलैह वाला तर्जुमा है। हाँ, तो तर्जुमा मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह वाला है। तो आप जी, फिर इनको मुज़ाफ और मुज़ाफ इलैह क्यों नहीं बनाते? अच्छा, ठीक है। दो हकीकत अल इसम है ना, दो हज। जी इसम। जी तो जी। दो इसम हो और उनके दूसरे इसम पर अलिफ लाम हो, तो वो आम तौर पे मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह बनते हैं। तो अब पढ़े जरा इलम। इअलम अन्न हकीकत अल हज्जी। हाँ, अब हज्जी जीम के नीचे जेर क्यों आई है? ये ये मुजाफ मुजाफ अलैह होने की वजह से। नहीं, मुज़ाफ भी और मुज़ाफ इलैह भी दोनों। नहीं, ये दोनों मुजाफ मुजाफ अलैह बन रहे हैं ना, क्योंकि ये तो मुजाफ मुज़ाफ है। कौन है? मुज़ाफ कौन है? मुज़ाफ। मुजाफ अल हज। हाँ, किताबु ज़ईदिन में, मुजाफ अलैह। किताबु ज़ईदिन में मुज़ाफ कौन सा है और मुज़ाफ इलैह कौन सा है? किताब मुजाफ और मुजाफ अलैह जो है ना, ये जैद है। ठीक है। तो हकीकत अल हज्जी, इसमें मुज़ाफ कौन है और मुज़ाफ इलैह कौन है? हज की हकीकत। हज की, ये हज जो है ना, ये होगा की हकीकत जी। नहीं, तर्जुमे इसकी को छोड़ें निस्बत। आप। तर्जुमे को छोड़ें। अरबी के अंदर मुज़ाफ और मुज़ाफ इलैह में से पहला क्या होता है और दूसरा क्या होता है? जो असल में जो मैं जो जब करता हूँ समझता हूँ, तो वो इसमें समय की निस्बत किसकी किसकी तरफ हो रही है, तो इस वजह से फिर वो थोड़ा सा ये नहीं। हाँ, तो यहाँ पर किसकी निस्बत किसकी तरफ हो रही है? हज की जी, हकीकत। ये हज की निस्बत हो रही है हकीकत की तरफ। नहीं, बल्कि नहीं, हकीकत की निस्बत हो रही है हज की की तरफ। निस्बत हो रही है हज की तरफ। तो फिर हकीकत क्या बना? ये हज की निस्बत है, तो फिर ये हकीकत जो है ना, ये हाँ, जी जी। हकीकत क्या बना? आपका माइक बंद हो गया। इसमें हज की हकीकत, हकीकत की निस्बत हज की तरफ है। जी। तो हकीकत जो है ना, ये मुजाफ और हज मुजाफ ना। हाँ जी, हकीकत मुजाफ है और हज मुजाफ इलैह है। अच्छा, यहाँ मुजाफ पे ना अलैह। थोड़ा सा आप गौर फरमाएं। आप तर्जमे को देखकर तो फिर तरकीब कर रहे हैं।
हम तर्जमे को देखकर भी तरकीब करते हैं, लेकिन ये सानवी हैसियत है। हम तरकीब करते हैं अलामात को देख के, इबारत के अंदर जो अलामात हैं उनको। जी मसलन ये अन्ना एक अलामत है। अब इसका मतलब है कि जो चीज इसमें इसम बन रही होगी वो मंसूब होगा। तो हमने पढ़ा अन्ना हकीकतल हज्जी, तो ये ता के ऊपर जो नसब आई है ये अन्ना की वजह से आई। अच्छा, फिर जी जी हकीकतल हज्जी, ये हमने देखा कि ये मुजाफ इलैह बन रहे हैं। तो मुजाफ इलैह का उसूल ये है कि पहला इसम मुजाफ और दूसरा मुजाफ इलैह होता है। तो इसमें जी हमें तर्जमे में पढ़ने की फिर जरूरत नहीं पड़ेगी, जब हमें पता चल गया कि हकीकत पहला इसम है और हज दूसरा है। तो फिर अंडरस्टूड होगा कि हकीकत मुजाफ है और दूसरा यानी जी हज ये ठीक है, मुजाफ इलैह है। क्योंकि पहले मुजाफ और फिर मुजाफ इलैह आएगा। तो आप, हाँ जी, पहला मुजाफ होता है और दूसरा मुजाफ इलैह। अच्छा, तो बुनियादी जो मसला है वो ये है कि हमने जब इबारत पढ़नी होती है तो इबारत में तर्जमा सानवी हैसियत पे आता है। पहले हमें इबारत में जो हमने नहव के अंदर अलामात पढ़ी हैं वो अप्लाई करनी होती हैं। तो वो जब अप्लाई करेंगे तो ठीक है। आधी इबारत, हमें आधी से ज्यादा इबारत समझ में आ जाएगी। फिर हम तर्जमा करेंगे तो कुछ चीजें उससे समझ में आएंगी। तो यहाँ पर अब पढ़ेंगे इलम अन्ना हकीकतल हज्जी। ठीक है, अब आगे चले जी। हाँ जी, इज्तमा, इज्तमा, इज्तमाउन, अ, आ, हाँ, अन्ना हकीकतल हज्जी, आगे। इज्तमाउन, जमाअतन अज़ीमतन मिन अस्सालिहीन फी हाँ ज़मानिन युज़क्किरु हालल मुनइम अल मुनअम अलैहिम मिनल अंबियाई। ये भी हालल मुनअम। हाँ, मुनआमू, ये भी वही मसला है ना। ये जी मुजाफ जी, है ना, हाड़ा अच्छा ये दोनों मुजाफ है। ठीक है, ठीक है, हालल मुनअमी। हाँ जी, जी जी हाड़ल ठीक है, हाल मुनअमी अलैहिम। मिन الأنبياء والصديقين والشهداء والصالحين. अच्छा, एक मिनट ठहरे। तन अजून का खबर है। एक तो इसको, ये जो मैंने तो खैर ये दोनों एक ये हो है, मौसूफ ए, सिफत, सिफ्त मौसूफ। ठीक है, लेकिन ठीक है, ये नसब क्यों आई है जमाअतन? हाँ जी, ये तो जरूरी नहीं है नसब। अच्छा, अब अ, आप जरा अब देखें, अब यहाँ पे तर्जमा काम आएगा आपके। आप जरा तर्जमा करें, जान लो कि हज की हकीकत क्या है। हज एक की हकीकत, एक इज्तिमा, इज्तिमा यानी कि किसका? अल होगा, यानी कि किसका इज्तिमा? अ, इज्तिमा, जी अजीम जमात का इज्तिमा। हाँ, अजीम जमात का इज्तिमा। तो ये का के की किसके तर्जमे में आता है? ये मुजाफ मुजाफ इलैह में आता है ये। हाँ जी, तो क्या अब होगा? तो ये मुजाफिर ये होंगे, इज्तिमाउ जमाअतिन अजीमतिन। ये बनेगा इज्तिमाउ जमाअतिन अजीमतिन, एक बहुत जी अजीम जमात का इज्तिमा। जी, यानी कि ये इकट्ठे सारे ये जितने भी हैं, ये मुजाफ मुजाफ इलैह, ये दो तीन चार पाँच के साथ ज्यादा भी आ सकते हैं। हाँ जी, देखो ये पीछे चूंकि आगे हैं, तो आगे फिर जो है ना वो
ٹھیک ہے دیکھیں نہیں نہیں، میں ذرا اب آپ نے میری طرف توجہ کرنی ہے کہ علم جان لو، انا، انا کا اسم کیا ہوگا؟ حقیقت الحجی، یہ مضاف مضاف الیہ مل کر اس کا بن گیا، یہ مضاف مضاف الیہ مل کر اس کا اسم بن گیا انا کا، تو یہ ختم ہو گیا۔ اب ہمیں انا ٹھیک ہے، کی خبر چاہیے۔ خبر، حج کی بالکل ٹھیک، حقیقت کیا ہے؟ وہ ہے اجتماع۔ کس کا اجتماع؟ ایک بہت بڑی عظیم جماعت کا اجتماع۔ اب یہ مضاف مضاف الیہ مل کے یہ اب اس کی خبر بنے گا، اب گویا کہ یہ ایک الگ جی چیز ہے، نئی چیز ہے۔ حقیقت الحجی یہ مضاف مضاف الیہ مل کر اس کا اسم بن گیا، اور اجتماع جماعت عظیمت یہ مضاف مضاف الیہ مل کر اس کی خبر بن گیا۔ جی بہتر، تو اب آگے عظیمتم، وہ جماعت کن کی ہوگی؟ من الصالحین، صالح لوگوں کی۔ تو یہ جماعت کی جی یہ بہتر، آگے اس کے ساتھ تعلق بنے گا۔ اب وہ اجتماع کب ہوگا؟ فی زمان، ایسے زمانے میں، یذکر حال المنعم علیہم، جو یاد کروا دیتا ہے ان لوگوں کی حالت کو کہ جن پر اللہ کا انعام ہوا، جن پر انعام کیا گیا، اور وہ لوگ کون ہیں؟ انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین۔ تو عبارت کو آپ اس طرح مرحلہ وار آگے چلائیں گے تو ہم دیکھیں گے کہ یہ جو ایک چیز بن رہی ہے، مثلا اجتماع جماعت عظیمت، یہ ایک چیز بن گئی، اس کا تعلق آگے پیچھے پھر کیا ہے، اس کے ساتھ پھر چیزیں جوڑتے جائیں گے۔ ٹھیک جی ہے جی، جی بہتر، جی۔ آپ ذرا دوبارہ پڑھیں۔ اعلم ان حقیقت الحج اجتماع اجتماع ہوں جماعت عظیمت من الصالحین فی زمان یذکر ہوں حال المنعم علیہم من الانبیاء والصدیقین۔ یہ پھر یہاں پھر سارے سب کے نیچے یہ من کی وجہ سے ہاں جی، جتنے بھی آگے گروہ ہیں وہ جاری آئے گا، من ہاں جی، الانبیاء یہ آئے گا نا مین کی وجہ سے۔ والصدیق، جی جی، من کی ہاں، وجہ سے، یہ معطوف معطوف علیہ بنیں گے، اور معطوف معطوف علیہ کا اعراب ایک ہوتا ہے، جی معطوف معطوف علیہ کا اعراب ایک ہوتا ہے۔ تو ایک ہوگا، من جی الانبیاء جی، والصدیقین والشہداء والصالحین، یہ سب من کی وجہ سے مجرور ہوں گے۔ جی ٹھیک ہوگا، پڑھیے۔ علیہم من الانبیاء والصدیقین والشہداء والصالحین ٹھیک ومکان ہے آگے۔ فیہ، ہاں اب دیکھیں نا یہاں پہ ومکان نن کیوں آپ نے مرفوع کیوں پڑھا ہے؟ جی یہ جگہ ہے آگے، تو اس کا فائل بنایا ہے اس کا، کس کا؟ اس جملے کا، فاعل کے لیے فعل ہونا ضروری ہے نا، جی جی، کس کا؟ یہ جو ہم نے درمیان میں ایک جملہ ہے، وہ مکان، جی فیہ ہاں آیات دیکھیں بینات یہاں تک کا، ہاں نہیں، یہ مکان نن جو مرفوع پڑا ہے اس کی جی کیا جی، وجہ ہے؟ آپ نے مرفوعات پڑھے ہیں، مرفوعات کتنے ہوتے ہیں؟ 8، 8۔ تو اب آپ نے اس کو مرفوع پڑھا ہے نا، تو آپ نے بتانا ہے کہ یہ 8 میں سے کون سا ہے، کیا یہ مبتدا ہے یا خبر ہے یا پھر یہ فاعل ہے یا پھر وہ انا کی خبر اور کانا کا اسم ہے، یا لا نفی جنس وغیرہ وغیرہ وہ سب چیزیں۔ تو یہاں پر آپ جب اس کو پڑھنے لگیں گے نا، اس پر کوئی اعراب، تو وہ جی جی اعراب آتا ہے ہمیشہ پیچھے کسی عامل کی وجہ سے۔
تو اب یہ دیکھیں گے کہ یہ جو جملہ چل رہا ہے، تو یہاں پہ انہوں نے کہا کہ وہ اجتماع ہوگا ایسے زمانے میں، تو اب سوال ہوتا ہے کہ وہ اجتماع ہوگا کہاں پہ؟ جی تو یہ وہ جگہ بتا رہے ہیں۔ اب اس کا تعلق جڑے گا زمان کے ساتھ، تو پیچھے سے فی لگے گا، فی۔ جی ٹھیک ہے، یعنی تو کہ کیا پڑھیں گے؟ فی، تو پھر تو جر آ جائے گا و مکانن۔ ہاں، اس کا عطف ہوگا زمان پر، تو اس کی وجہ سے اس کو مکان نن پڑھیں گے۔ جی و مکانن فیہ آیات بینات، ٹھیک ہو گیا۔ جس میں آگے آیات بینات ہیں۔ قد قد قصد قصد قصدہ ہاں جی، قصدہ جماعت من ائمۃ الدین، من ائمہ تا، یہ تا کیوں، نصب ائم کیوں؟ ائم من کی وجہ سے پھر یہ جاری آنا چاہیے، ائمت ہاں جی، ائمت ائمت الدین، ہاں، من ائمۃ الدین، ٹھیک ہے۔ معظمین معظمین لشعائر اللہ، ہاں، متضرعین راغبین وراجین من اللہ الخیر من اللہ وتکفیر الخیرہ، یہاں پہ یہ خیرہ یہ بنے گا مفعول بنے گا راجینہ کا۔ جی اچھا جی ٹھیک ہے، ہاں جی، وراجین من اللہ الخیر، اللہ سے راج، ہاں وتکفیر الخطایا، ہاں، یہ خیرہ کے اوپر اس کا عطف ہے نا واو کی وجہ سے، تو یہ آئے گا و تکفیر الخطایا، الخیرہ و تکفیر الخطایا۔ یہ راجین کے ساتھ ہی جڑے گا دونوں چیزیں۔ جی جی، راجین کے ساتھ، کہ وہ امید رکھتے ہیں اللہ سے خیر کی اور گناہوں کے بخشنے کی، مٹانے بخشنے کی، کی۔ تکفیر الخطایا۔ جی اچھا ٹھہر جائیں، جی اب دوبارہ آپ پڑھیں شروع سے ایک مرتبہ، اب جی کوئی اعلم، غلطی نہیں کرنی، ذرا جی آرام آرام سے پڑھنی ہے، غلطی کوئی نہیں کرنی، علم سے۔ اعلم ان حقیقت الحج اجتماع جماعت عظیمت من الصالحین ہوں، فی زمان ہوں، يذكر حال المنعم عليهم من الأنبياء والصديقين والشهداء والصالحين، ہوں، ومكان فيه آيات بينات بینہ، بينات فيه آيات بينات، ہاں کیوں؟ یہ صفت موصوف ہو جائیں گے صفت موصوف ہوں گے، بالکل ٹھیک ہے۔ دونوں۔ قد قصده کاسا، قد قصده ہاں، جماعات من أئمة الدين ہاں، معزمين لشعائر الله متضرعين راغبين وراجين من الله الخير وتكفير الخطايا، ہوں، ٹھیک ہے۔ فإن الهمم، اچھا جی آپ نے بس بس ٹھہر جا، ٹھہر جا۔ اب جی آپ نے کرنا یہ ہے کہ اگلی کلاس میں اس کی آپ نے عبارت سنانی ہے ہمیں، جی جتنی آپ سے ہو سکے، اس باب اسرار الحج کی آپ نے عبارت سنانی ہے۔ مفہوم آپ نے جی سمجھ لیا ہے، لیکن اب تھوڑا سا عبارت پہ بھی فوکس کرنا انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ ہاں جی، تھوڑا سا اوپر کیجئے ثاقب صاحب، نہ نہ ادھر، ادھر ہی اسرار الحج پہ۔ جہاں سے حافظ صاحب نے کہا نا کہ مجھے سمجھ نہیں آیا، ہاں تھوڑا سا اور،
ये भी है पैरा जो तहारत नफसानिया वाला। हाँ ये वाला, मिन बाबि जी तहारत नफसानियती, ये वाला। जी जी। अच्छा ये इस पैरे में मैं इबारत नहीं पढ़ूंगा, आप इबारत आपने खुद पढ़नी है। असल में बता ये रहे हैं कि नफसानी यानी नफ्स की तहारत का ही एक पहलू ये भी है कि आदमी किसी ऐसी जगह पर चला जाए, अल हुलूल बि मौज़िइन, किसी ऐसी जगह पर चला जाए जहां पर जो नेक लोग हैं हमेशा जिसकी ताजीम करते रहे और उसमें आते जाते रहे हों, यहुल्लून फीही वयअमरू बिज़िक्रिल्लाह वयअमरूना बिज़िक्रिल्लाह, और उसको वो आबाद करते रहे हों अल्लाह के जिक्र से। क्योंकि ऐसी जगह पर उनका चले जाना ये इंसान के नफ्स की तहारत का ही एक पहलू है। तो दूसरा उन्होंने कहा कि ये आदमी के हिम्मत को, जो नीचे वाले फरिश्ते हैं, यानी आप कह लें कि जो करीब के फरिश्ते हैं, आसमान जमीन के करीब के, आसमान दुनिया कह लें, ये उनके साथ ताल्लुक को खींचता है। तो मालाए आला अल कुल्लिया, जो उनका यानी उनकी दावत है, उसको ये अपने तरफ मुतवज्जे करता है। फैदा हल्ला बिही गलबा अलवानुहुम अला नफ्सिही, तो जब वो ऐसी जगह पर चला जाता है कोई आदमी, तो उन लोगों की यानी फरिश्तों की जो रंग है वो उस पर गालिब आ जाता है, उसके नफ्स पर। तो इसका मतलब है कि उसके नफ्स की फरिश्ते क्योंकि पाक मखलूक है, तो जब उनका रंग इस पर गालिब आएगा तो वो आदमी अपने नफ्स में तहारत को महसूस करेगा। इस पहले की समझ आ गई जी। जी बिल्कुल उस्ताद जी, सही। चलें अब आपने इसकी इबारत पे मेहनत करनी है, और इबारत पे मेहनत के लिए आप इसके पहले दो तीन चार पैराग्राफ भी अगर कर लें तो ये भी ठीक है, लेकिन उसमें आप जो पढ़ें, यानी अगर आपने पेश पढ़ी है तब भी, जेर पढ़ी है तब भी, और अगर नसब पढ़ा है तब भी, आपको उसकी वजह का पता होना चाहिए। तो तीन ही इराब हैं, रफा नसब जर। तो रफा आए तो क्यों, नसब आई है तो क्यों, जर आई है तो क्यों, बस ये पता होना चाहिए। ठीक है जी, जी इसके लिए आप जी मदद हासिल इंशाअल्लाह। कर लें साकिब साहब से, शाह वली साहब से, किसी भी दोस्त से मदद ले लें, मुझसे ले लें मदद, लेकिन आप इसको हल करने की कोशिश करें, इंशाल्लाह इसका फायदा होगा। जी इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह जरूर उस्ताद। जी सिस्टर तैयबा, आपके जिम्मे सोम, असरार सोम थे, तो आपने तैयार किया है? आपका माइक बंद है। अच्छा, यहाँ तो यहाँ पे है नहीं। हाँ जी, किसी और की नजर से गुजरा है ये, बाबू असरार सोम। नहीं गुजरा, तो फिर हम यहाँ पे इक्तिफा करते हैं आज। तो अगली क्लास में एक तो इबारत सुनेंगे और दूसरा ये बाबू असरार सोम करेंगे। तो मौलाना नकीम मोहम्मद साहब तशरीफ लाए हैं जी। हजरत क्या हाल चाल हैं? जी उस्ताद मोहतरम, खैरियत अल्हम्दुलिल्लाह। आप भी ठीक हैं? अल्लाह का फजल, अल्लाह का एहसान, अल्लाह का शुक्र। तो ऐसा करें ना कि आप भी थोड़ा सा हिस्सा डालें। तो ये बाबू असरार सौम है, ये आप जी भी अगली क्लास के लिए तैयार करके आए। इंशाअल्लाह। तो तरीकाकार ये है कि आपने इसका खुलासा बताना है जी और फिर इसकी इबारत सुनानी है। इबारत में फिर जो कमी कुताही होगी, कमी पेशी होगी, हम उसको डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह। इंशाअल्लाह।
چلیں ثاقب صاحب یہ اس کی ذرا لسٹ نکالیے گا. اس میں کچھ تھوڑا سا کام مزید کریں. ہاں جی آگے ہے تھوڑا سا نیچے کیجیے اور ایک منٹ. باب اسرار الاوقات ہے, باب اسرار الاعداد. ہاں یہ آپ کر لیں. باب الحاجتی الی دین ینسخ الادیان. اچھا یہ بھی ٹھیک ہے, تھوڑا سا آگے کیجیے گا. یہاں پہ نماز وغیرہ کے بھی ابواب یہ مختلف. وہ میرے خیال نیچے جی ہیں. جی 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 یہ آگے. یہ آگے, کیونکہ یہی ہم پڑھ رہے ہیں تو اس کو تھوڑا سا دیکھنا چاہیے. یہ ہے باب اسرار ما جاء عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم تفصیلا. ابواب مختلفہ من ابواب الایمان من ابواب الاعتصام بالکتاب والسنہ من ابواب الطہارت فصل فی الوضوء وغیرہ وغیرہ. تو یہ جو من ابواب الطہارت ہے یہاں سے ہم شروع کرتے ہیں. یہ والا تو تھوڑا سا یہ کریں کتنا لمبا ہے. ٹھیک ہے, آگے ہے نماز کا, صفت الوضو ہے. واجبات وضو ہے. بس ٹھیک ہے. المسح علی الخفین, اس سے پہلے تو باقی لوگ اپنے ذمے لیں جی. ثاقب صاحب, آپ, شاہ ولی صاحب, جی ٹھیک ہے, کہاں سے شروع کریں گے؟ یہیں سے کر یہاں لیں سے گے. شروع کریں گے. جی ابواب الطہارہ, ہاں جی. یہ جائے گا فصل فی الوضو. آگے چلیں. صفات الوضو. بس صفت الوضو سے پہلے جی ٹھیک ہے, میں کر لیتا ہوں. جی یہ آپ کے ذمہ ہو گیا. جی آگے صفت الوضو سے شروع کریں گے. آگے چلیں جی. اکمل الوضو, بس ٹھیک ہے. یہ موجبات الوضوء, اس سے پہلے یہ شاہ ولی صاحب آپ کے ذمہ ہو گیا. جی استاد جی ٹھیک ہے انشاءاللہ. تو غلام مصطفیٰ صاحب کے ذمہ عبارت ہے. جی حضرت مولانا نقی محمد صاحب کے ذمہ اسرار الصوم ہے. تو انشاءاللہ ہم یہ پہلے کریں گے اسرار الصوم. نہ عبارت تھوڑی سی پہلے کریں گے, پھر اسرار الصوم, پھر ان میں سے ابواب الطہارہ, ترتیب سے انشاءاللہ. جی ٹھیک ہے بالکل انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی حضرات علماء کرام. جی تو باقی کام انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر. انشاءاللہ جی, شکریہ جی, جزاک اللہ. جزاکم اللہ خیرن, اللہ خوش رکھے جی. آپ کی برکت سے کافی سارے کام ہو رہے ہیں. آمین جزاکم اللہ. آمین. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ وعلیکم اللہ. السلام ورحمۃ اللہ.